रज़ाकार वकार जागो अवाम पार्टी पाकिस्तान। जागो अवाम चैनल, जैसा कि आप जानते हैं कि पहले दिन से दावा कर रहा था कि अमेरिकन इलेक्शन के अंदर ट्रंप साहब ही जीतेगा, तो आज ये सूरत-ए-हाल वाज़ेह हो गई है। ऐलान हो चुका है कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो कमला हैरिस के मुकाबले में फ़तह याब हो चुके हैं और अमेरिका के सदर मुंतखब कर लिए गए हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन के जागो अवाम चैनल ने जो तज़िया पेश किया वो दुरुस्त साबित हुआ और आज जो है वो डोनाल्ड ट्रंप साहब वो सदर मुंतखब हो चुके हैं। डोनाल्ड ट्रंप साहब के सदर मुंतखब होते ही हमारे पाकिस्तानी खिलाड़ियों के कैंप्स में जश्न का समा है और हर तरफ से मुबारकबादें जो हैं वो बरसाई जा रही हैं और खुशगवार माहौल में इस वक्त हमारे खिलाड़ी के जो मुरीद हैं वो मुब्तला हो चुके हैं और उनका ख्याल है कि बहुत जल्द उनके रहनुमा जो हैं वो जेल से बाहर आ जाएंगे। ट्रंप अनकरीब पाकिस्तान की तरफ एक सख्त कॉल करेंगे और उसके नतीजे में पाकिस्तान मजबूर हो जाएगा कि वो खिलाड़ी को बाहर कर दे। मैं समझता हूँ कि अभी फ़िलहाल फौरी तौर पर तो ट्रंप के पास इतना टाइम नहीं होगा कि वो फ़ौरन ही इसके ऊपर कोई अमल दरामद करें, लेकिन ये है कि आने वाले वक्त में आप अच्छी उम्मीदें लगा सकते हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि अमेरिका कभी भी किसी भी सूरत में पाकिस्तान की अफसरशाही, पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने ताल्लुकात ख़राब नहीं करेगी, क्योंकि अमेरिका के मफादात जो हैं वो हरगिज़ किसी शख्सियत के साथ वाबस्ता नहीं है, वो तो मुल्कों के साथ वाबस्ता हैं और पाकिस्तानी रियासत के साथ वाबस्ता हैं। बहरहाल जो है डोनाल्ड ट्रंप को मुबारकबाद हो, जागो अवाम चैनल को भी मुबारकबाद हो कि डोनाल्ड ट्रंप के बारे में उन्होंने जो पेशनगोई की वो दुरुस्त साबित हुई। अब चलते हैं तहरीक इंसाफ की तरफ, उन खिलाड़ियों की तरफ जिनका कॉन्फिडेंस लेवल आज काफ़ी बुलंद होता हुआ नज़र आ रहा है और ऐसा लगता है कि वो गैर मामूली तौर पर हवाओं में उड़ना शुरू हो गए हैं। चूँकि आप जानते हैं कि उन्होंने सवाबी में एक टेंट विलेज नाम से जलसा करने का प्रोग्राम करार किया है। चूँकि इसको टेंट विलेज का नाम दिया जा रहा है, सवाबी जो कि इस्लामाबाद के करीब ही वाक़या है, ज़्यादा फासला नहीं है, तो यहाँ अगर इज्तिमा किया जाएगा तो इसमें आवाम की बहुत बड़ी तादाद शरीक होगी यकीनन। और कुछ अभी तक जो हमारे यूट्यूबर्स हैं, तजिया निगार हैं, या इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया है या प्रिंट मीडिया है, वो इस तरफ ज़्यादा मुतवज्जा नहीं हो रही, हमारे आम लोग भी और हम सब भी इसको ज़्यादा अहमियत नहीं दे रहे। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये इस काल के अंदर आज ट्रंप साहब के जीतने के बाद एक नई ताकत पैदा हो जाएगी तहरीक इंसाफ के कारकुनों के अंदर, एक नई एनर्जी आज के बाद, एक कॉन्फिडेंस लेवल उनका हाई हो गया है, उनकी एनर्जियाँ बढ़ चुकी हैं और उनकी उम्मीदें रोशन हो चुकी हैं और वो अब ज़्यादा जोश व जज्बे के साथ सवाबी की तरफ रवाना होंगे। अभी तक तो सवाबी जलसे के बारे में कोई एडिंग्स नहीं लगाई जा रही, लेकिन मुस्तकबिल करीब में अगर ये जलसा एक धरने की शक्ल इख्तियार कर गया और गंडापुर साहब ने पूरे पाकिस्तान को लोगों को वहाँ आने की कॉल दे दी, तो इसके नताइज जो हैं वो बहुत दिलचस्प निकल सकते हैं। अगर लोगों ने जौक दर जौक सवाबी की तरफ रुख कर लिया तो उनके वो रोकने का कोई बंदोबस्त भी नहीं हो सकता और उनको जाने से कोई रोक भी नहीं सकता। और खैबर पख्तूनख्वा में वैसे ही खिलाड़ियों की अपनी हुकूमत है, खिलाड़ियों की चलती है, दूसरे लोगों का तो वहाँ कोई अमल दखल भी नहीं है। एक जलसा बड़ा करना तो कोई बड़ी बात नहीं है, जलसा करके घर चले जाना तो एक मामूली बात होगी, मामूल की बात होगी। लेकिन अगर खिलाड़ियों ने ये फ़ैसला कर लिया कि यहाँ सवाबी में उस वक्त तक क़याम करना है जब तक कि 4 लाख अफराद या लाखों अफराद जमा नहीं हो जाते और उसके बाद यहाँ से इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च करने का फ़ैसला किया गया, तो फिर एक दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो जाएगी। यानी कि पहले जलसे के बाद टेंट सिटी में आवाम की आमद का सिलसिला जारी रहे, कई रोज़ तक वहाँ धरना रहे, वहाँ लोग जमा हो जाएं और जब उनकी तादाद लाखों में पहुँच जाए तो वो इस्लामाबाद की तरफ मार्च कर लें, इस्लामाबाद की तरफ
بڑھنا شروع کر دیں، تو اگر ایسی صورتحال سامنے آئی تو بڑا دلچسپ منظر ہوگا، صورتحال بڑی دلچسپ ہو جائے گی اور حکومت کے لیے بہت ساری مشکلات پیدا ہو جائیں گی، کیونکہ ابھی تک گنڈا پور صاحب بھی بہرحال 10-15 ہزار سے زیادہ افراد اپنے ساتھ لانے میں کامیاب نہیں ہو سکے تھے، لیکن اگر وہ ثوابی میں جلسہ کرنے کے بعد اسٹے کر گئے، انہوں نے اپنی ٹینٹ سٹی بنا دی اور اس میں سارے پاکستان کے کارکنوں کو آنے کے لیے مزید کال دے دی کہ آپ جلد از جلد یہاں تشریف لے آئیں، تو ظاہری سی بات ہے وہ عام مسافروں کے روپ میں پی ٹی آئی کے کارکن جائیں اگر اور بغیر کسی جلوس کے جائیں تو وہ بآسانی ثوابی پہنچ سکتے ہیں اور وہاں پہ اپنے احتجاج کو جوائن کر سکتے ہیں اور وہاں سے لانگ مارچ کرتے ہوئے اسلام آباد کی طرف آ سکتے ہیں، اور اگر واقعہ ہی وہ لاکھوں نہیں 1 لاکھ بندہ بھی اکٹھا کرنے میں کامیاب ہو گئے تو یہ بہت ہی دلچسپ صورتحال ہوگی، جس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کے لیے پریشانی بن جائے گی، کیونکہ اب تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بھی آ چکے ہیں، گو کہ اس کو ہم لوگ کہہ سکتے ہیں کہ ایک زیادہ امیدیں ان سے وابستہ کر لی گئی ہیں، لیکن بہرحال اگر ان کی امیدیں وابستہ کر لی ہیں انہوں نے تو وہ امیدیں بھی انہوں نے کسی نہ کسی بنیاد پر وابستہ کی ہوں گی، کیونکہ امریکہ میں اور یورپ میں بہرحال جو ہے کھلاڑی اور اس کے کھلاڑیوں کی جڑیں بہت مضبوط ہیں، وہ بڑے بڑے عہدوں پر ہیں، بہت زیادہ اثر و رسوخ رکھتے ہیں، وہ کئی دفعہ امریکی پارلیمنٹ کے اندر ایسی قراردادیں منظور کروا چکے ہیں جو کہ ڈائریکٹ جو ہے وہ کھلاڑی کی حمایت کر رہی تھی۔ تو بہرحال دیکھیے، میں تو یہ سمجھتا ہوں جس طریقے سے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ آ جائیں گے، اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو فائنل کال ہے جو کھلاڑی کے اشارے پر دی گئی ہے، یہ کال بہت اہم کال ہوگی اور اس کے اوپر جو دلچسپ صورتحال پیدا ہونا ابھی سے شروع ہو گئی ہے وہ مزید چند دنوں بعد جیسے جیسے 9 تاریخ قریب آئے گی دلچسپ ہوتی جائے گی، اور اس دوران گنڈا پور اور ان کے پارٹی جو رہنما ہیں ان کے بیانات میں اب جیسے جیسے وقت گزرے گا آپ دیکھیں گے شدت آتی چلی جائے گی اور ان کا انداز جارحانہ ہو جائے گا، اور آج کے بعد کھلاڑی اپنے آپ کو ایسا ہی سمجھ رہے ہیں کہ وہ حکومت میں واپس آ چکے ہیں، ان کی پاور واپس آ چکی ہے اور ان کا کانفیڈنس لیول بتا رہا ہے کہ وہ بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتے ہیں امریکہ کے اوپر، یورپ کے اوپر، خصوصاً امریکہ کے بارے میں ان کو بہت زیادہ امیدیں وابستہ ہیں۔ امیدیں وابستہ کیوں نہ ہوں، ان کی جڑیں ہیں وہاں پہ، ان کے تعلقات ہیں وہاں پر، ان کے اور ان کے مفادات آپس میں لنکس ہیں۔ اگلی بات آ جائیں عدلیہ کی طرف۔ 26ویں ترمیم منظور کرانے کے باوجود بھی حکومت ابھی تک عدلیہ کے اوپر مکمل طور پر پراعتماد نہیں ہے اور اس کو ابھی بھی جو ہے خدشات ہیں حکومت کے اندر، اور تبصرہ نگار بھی ان خدشات کا اظہار کر رہے ہیں، اور ہم نے تو پہلے دن کہہ دیا تھا کہ یحییٰ آفریدی صاحب ایک پختون نژاد جو ہیں جج ہیں، اور یقیناً کوئی بھی پختون نژاد اس وقت خان کی حمایت کیے بغیر رہ نہیں سکتا، چاہے مدھم انداز میں ہو یا شدت سے ہو، لیکن بہرحال آخرکار جو ہے آفریدی صاحب نے خان صاحب کی حمایت ضرور کرنی ہے اور خان صاحب کی فیور میں انہوں نے کچھ نہ کچھ اقدامات ضرور کرنے ہیں اور مکمل طور پر حکومت کا ساتھ بھی نہیں دینا، اور وہ خوفزدہ بھی ہوں گے جس طریقے سے سابقہ چیف جسٹس کے ساتھ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ تحریک انصاف والوں نے برتاؤ کیا ہے، اس وجہ سے لازمی سی بات ہے آفریدی صاحب پوری کوشش کریں گے کہ ان کا امیج اس طرح کا نہ بنے، تحریک انصاف مخالفین کے طور پر وہ سامنے نہ آئیں اور آنے والے وقت میں تحریک انصاف والے ان کے اوپر اس طرح اٹیک نہ کریں جس طریقے سے وہ اب تک قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں۔ لہٰذا اس اٹیک سے بچنے کے لیے، اپنی عزت کو محفوظ رکھنے کے لیے بھی بہرحال جو ہیں آفریدی صاحب مجبور ہیں۔ آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا رنگ بدلتا ہے آسمان کیسے بہرحال ٹرمپ صاحب کو مبارکباد ہو، اور تحریک انصاف والے اگر اس کے اوپر خوشی منا رہے ہیں، ان کی حمایت کا اعلان کر رہے ہیں تو ان کو بھی مبارکباد ہو، امن پرست لوگوں کو، امن پسند لوگوں کو بھی بہت بہت مبارک ہو، کیونکہ ٹرمپ نے بہرحال ماضی میں بھی یہ دکھایا ہے کہ اس نے جنگوں سے اجتناب کیا ہے، اور اب ہمیں امید پیدا ہو گئی ہے کہ ٹرمپ کے آنے کے بعد
खिलाड़ी रहा हो या ना हो, लेकिन हमें उम्मीद पैदा हो गई है कि दुनिया में जो जंग का माहौल पैदा हो गया है, जिस तरह ऐसा लगता है कि हर तरफ जंगी माहौल पैदा हो गया है, खून खराबा अरब में जारी है, फ़लस्तीन में जारी है और जंग फैलती हुई नज़र आ रही है। डोनाल्ड ट्रंप के इक़्तिदार में आने के बाद बहरहाल ये तो उम्मीद पैदा हो गई है कि अब जो है वो जंगों से परहेज़ की पॉलिसी अमेरिका में आ जाएगी और डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो कोशिश करेंगे कि जो अमेरिकन जंगें हैं या के इलाके में जो जंगें जारी हैं या दुनिया में जो जंगें जारी हैं उसके ऊपर वो अमन व अमान के लिए कोई मुआहदा करा लें ऐसे ममालिक को जो आपस में लड़ने पर बज़िद हैं, जंग करने पर बज़िद हैं, उनको वो स्टॉप कर सकते हैं, उनको वो रोक सकते हैं, उनके दरमियान कोई मुआहदा करा सकते हैं, अमन को रोक सकते हैं। तो हमें तो डोनाल्ड ट्रंप से ना कोई ज़ाती उम्मीदें हैं, ना कोई पार्टी के हिसाब से कोई उम्मीदें हैं, लेकिन हमें डोनाल्ड ट्रंप साहब के आने की दो मामलात में खुशी है। एक तो ये कि हमारे जागो अवाम चैनल ने पहले से बता दिया था कि ट्रंप साहब आएंगे, और दूसरा हमने आपको ये उम्मीद है, हमें इस बात की खुशी है कि ट्रंप के आने से ज़रूर जो है ज़रूर वो अमन व अमान की तरफ जो है दुनिया के कदम बढ़ेंगे, क्योंकि एक अमन का नारा लगाते हैं, जंग से नफ़रत का नारा लगाते हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब। ट्रंप साहब का जहाँ तक ताल्लुक़ है, उनको लोग पसंद भी बहुत करते हैं, लोग नापसंद भी बहुत करते हैं, लेकिन बहरहाल जो उनकी अमन पसंदी है वो अपनी जगह है। जो वो कहते हैं कि गैर ममालिक से गैर मुल्की जो हैं वो अमेरिका के अंदर जिस तेज़ी से आ रहे हैं और जिस ज़्यादा तादाद में आ रहे हैं पनाहगुज़ीन, उनके बारे में जो उनकी पॉलिसी है वो भी ज़ाहिर है कोई इतनी नेगेटिव पॉलिसी नहीं है। वो कहते हैं आप बैक डोर से नहीं, आप फ्रंट डोर से आएँ, आप गैर कानूनी तौर पर नहीं, आप कानूनी तौर पर आएँ, आप लीगल तौर पर अमेरिका में आएँ, आप जो हैं वो अनलीगल तरीके से, गैर कानूनी तरीके से समंदरों के रास्ते गैर कानूनी तौर पे बॉर्डर क्रॉस करके वहाँ ना आएँ और ज़्यादा तादाद में ना आएँ, क्योंकि आपके आने से हमारे मुल्क में बहुत सारे मसाइल पैदा हो रहे हैं। तो ज़ाहिर सी बात है, हमारे पाकिस्तानी कौम हो या सेंट्रल एशिया के लोग हों या पूरी वर्ल्ड के लोग हों, अमेरिका ने अब तक ये पॉलिसी रखी थी कि पूरी दुनिया से लोग जो हैं इंसानी हकूक़ की बुनियाद पर और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से वहाँ पर दाखिल होते थे, वहाँ की सिटीज़नशिप हासिल करते थे, वहाँ के मुस्तकिल रिहायशी बन जाते थे। तो लाज़मी बात है जो मकामी लोग होंगे उन्होंने इन मामलात पर गौर किया होगा, और जिस तरीके से बाहर के लोगों के आने से, इतनी बड़ी तादाद में आने की वजह से उनका कल्चर मुतासर हुआ होगा, उनका मुल्क मुतासर हुआ होगा, उनका सिस्टम मुतासर हुआ होगा। लिहाजा ये उनको हक़ हासिल है कि वो अपने मुल्क के अंदर गैर मुल्कियों को एक लिमिट के अंदर रखें। ज़ाहिर है कोई भी नहीं चाहता, कोई भी मुल्क नहीं चाहता, किसी भी मुल्क के अवाम नहीं चाहते कि वो अक़लियत में हो जाएं और बाहर से आने वाले लोग अक्सरियत में हो जाएं। आप हमारे अपने ही मुल्क की हालत देख लें, कुछ लाख अफ़गानी आ गए, कुछ बंगाली आ गए, कुछ दीगर ममालिक से लोग आ गए, तो कितने बड़े बड़े मसाइल पाकिस्तान में पैदा हो चुके हैं, कितनी बड़ी बड़ी मुश्किलात आ चुकी हैं, लॉ एंड ऑर्डर की कितनी सिचुएशन गलत ख़राब हो चुकी है, कितनी असले की भरमार हो चुकी है, कितनी मंशियात आम हो चुकी है, किस तरीके से यहाँ दहशतगर्दी धमाके, ख़ुदकश धमाके और दिफाई इदारों पर हमले किए जाते हैं। तो इन अक्सर हमलों में अक्सर अब तक की जितनी भी कार्रवाइयाँ हुई हैं, इसमें जो मास्टरमाइंड है, जो इनके मेन हैंडलर हैं, वो अफ़गानिस्तान से आए हुए लोग हैं या अफ़गानिस्तान में बैठ के इस सारी जो मामलात हैं इनकी कोई बैकडोर सपोर्ट करने वाले लोग जो हैं वो गैर मुल्की हैं। पाकिस्तान के मकामी लोग जो हैं वो बहुत कम तादाद में इसमें मुलव्वस हैं, नज़रियाती तौर पे इनकी हमायत भी करते हैं, शिद्दत पसंद भी हैं, लेकिन बहरहाल जो है गैर मुल्कियों की वजह से जो मसाइल हैं वो उसमें बहुत शदीद इजाफ़ा हुआ है। लिहाजा अगर डोनाल्ड ट्रंप साहब अपने मुल्क को गैर मुल्कियों की भरमार से बचाना चाहते हैं तो ये भी कोई ऐसी बुरी बात नहीं है। आगे चलते हैं। चीफ साहब की एक्सटेंशन के बारे में जो अब तक मुख्तलिफ़ तरफ से मुख्तलिफ़ आरा आ रही हैं, दबी दबी आवाज़ें आ रही हैं,
تو کچھ حضرات یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ چونکہ وہ ایک آرمی چیف 5 سال رہے گا تو پیچھے جو انتظار میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ کیا کریں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آرمی چیف صاحب کی مدت ملازمت میں 5 سال کا اضافہ 5 سال کر دی گئی ہے مدت ملازمت ایز آرمی چیف، تو یہ کوئی غیر معمولی بات نہیں ہے، یہ ایک معمول روٹین کی بات ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ شہباز حکومت اپنے ارد گرد قانون کی ایسی دیواریں کھڑی کر رہی ہے جس سے وہ اپنے آپ کو مضبوط کر سکے اور اپنی پوزیشن کو بہتر کر سکے، اور آنے والے وقت میں جو ان کو خطرات درپیش ہیں، چاہے وہ عدالتی محاذ پر ہوں، عوامی محاذ پر ہوں یا اپوزیشن کے محاذ پر ہوں، ان سے ان کی بچت ہو سکے. تو یہ بہرحال جتنی بھی اب تک کے قانونی ترامیم کی جا رہی ہیں اور بہت تیزی سے کی جا رہی ہیں، اس دوران کچھ اختلافات کی خبریں بھی آ رہی ہیں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جو انہوں نے جوڈیشنل کمیشن بنایا تھا اس کے اندر فاروق ایچ نائک اور بلاول بھٹو صاحب پیپلز پارٹی کی طرف سے تھے، تو بلاول بھٹو صاحب نے بھی غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جوڈیشنل کمیشن میں بیٹھنے سے انکار کر دیا ہے، جس سے یہ پتہ چلا ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے، کچھ نہ کچھ مسائل ہیں. کہنے والے کہتے ہیں کہ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان کافی اختلافات پیدا ہو چکے ہیں. اختلافات پیدا کیا ہو چکے ہیں؟ اختلاف آج سے نہیں ہے، ان کا اختلاف تو آدھی صدی سے جاری ہے، پچھلی صدی سے جاری ہے. بہرحال بلاول بھٹو صاحب کا یہ اقدام بھی غیر سنجیدہ سمجھتا ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر بلاول بھٹو نے اس میں شامل نہیں ہونا تھا، اس میں نہیں بیٹھنا تھا، تو وہ پہلے ہی کسی اور کو نامزد کر دیتے، اور اگر ان کا نام آ گیا تھا تو پھر ان کو دبئی جانے کی کیا ضرورت تھی؟ ان کو اس کمیٹی میں بیٹھنا چاہیے تھا. بہرحال چونکہ یہ کمیٹی سیاسی لوگوں پر بنا دی گئی ہے، سیاسی لوگوں کا کیا کام ہے عدلیہ کے فیصلے کرنے میں؟ اس سے تو اچھا تھا کہ آپ لوگ کچھ ریٹائر ججوں کے اوپر مشتمل کوئی کمیٹی بنا دیتے، کوئی دوسری کمیٹی بنا دیتے. بہرحال یہ ہے کہ آپ نے ایک ایسی کمیٹی بنائی ہے جس میں اکثریت اپوزیشن اور حکومت کے سیاستدانوں پر مشتمل ہے، اور سیاستدان تو اپنے معاملات، اپنی پارٹی کے معاملات درست انداز میں ہینڈل نہیں کر سکتے. آپس میں اپوزیشن اور حکومت کے سیاستدان ایک دوسرے کے ساتھ ڈائلاگ نہیں کر سکتے، ملک کے بارے میں کوئی اچھی پیش رفت نہیں کر سکتے. تو اس صورت میں یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ کسی بھی انتظامی معاملے کے اوپر سنجیدگی کا مظاہرہ کر لیں؟ لہٰذا آپ کے سامنے ہے تحریک انصاف والے بھی اس معاملے پہ غیر سنجیدگی کا اظہار کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اور بلاول بھٹو نے بھی اس اجلاس میں شریک نہ ہو کر اس جوڈیشنل کمیشن کو مزید متنازع کر دیا ہے، جس سے یہ واضح ہو رہا ہے، ہمارے موقف کی تائید ہو رہی ہے کہ اگر سیاسی لوگ اس عدالت کے بارے میں فیصلے کریں گے تو وہ اپنے سیاسی مفادات کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلے کریں گے، اور ان کے فیصلے کسی بھی صورت میں غیر جانبدار نہیں ہوں گے. اپنے سیاسی مفادات کی حفاظت کے لیے اور پوائنٹ اسکورنگ کے لیے وہ ہر قدم اٹھائیں گے، جس کا نتیجہ بہرحال مثبت نہیں نکلے گا، اور اس سے کوئی بھی عدالت کو یا پاکستان کو یا پاکستانی حکومت کو لانگ ٹرم میں کوئی بھی فائدہ حاصل ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. آخر میں گفتگو کروں گا مزدوروں کے حقوق کے بارے میں، بننے والی یونینز اور ایسوسیشنز کے بارے میں، کیونکہ اور ان کے کردار کے بارے میں، جس طریقے سے انہوں نے اب تک اداروں کو تباہ کیا ہے. آپ دیکھیں جب فوجی حکومتیں رہیں، چاہے مشرف صاحب کی حکومت گئی آخری فوجی، اگر ہم مشرف صاحب کی دور حکومت پر اگر غور کریں تو مشرف صاحب نے اس دوران تمام اداروں کے اندر یونین سازی پر پابندی لگا دی تھی اور انتظامیہ کو مضبوط کیا تھا. تو 2 بڑے ادارے پاکستان اسٹیل اور پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز میں بھی یہی کیفیت ہو گئی تھی کہ یونینز اور ایسوسیشنز پر پابندی لگا دی گئی تھی اور ادارے کی انتظامیہ کو مضبوط کر دیا گیا تھا، جس کے نتیجے میں آپ دیکھ لیں کہ جب مشرف صاحب گئے تو اسٹیل مل بھی اپنے پاؤں پر کھڑی ہو چکی تھی، اور اسی طرح PIA کی صورتحال بھی بہت بہتر ہو چکی تھی. طارق کرمانی کی صورت میں انہوں نے ایک غیر سیاسی بندے کو اس کی جو ہے چیئرمین شپ دی تھی، اور اس کے علاوہ ایک چودھری صاحب تھے، انہوں نے بھی اچھا کام کیا تھا. بہرحال جیسے ہی فوجی حکومت مشرف صاحب کی ختم ہوئی، اس کے بعد جو
سیاسی دور آیا تو اس دور کے آتے ہی ایک دم پھر جو ہے ہر چیز آپے سے باہر ہو گئی، اور پاکستان انٹرنیشنل ہو یا اسٹیل مل ہو، وہاں کی یونینز اور ایسوسیشنز بحال کر دی گئیں، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہر طرف افراتفری پھیل گئی، ورکر سیاستدان بن گئے اور ادارے کا ڈسپلن تباہ و برباد ہو گیا، اور ادارے میں لوٹا ماری شروع ہو گئی اور لوگوں نے کام کرنا چھوڑ دیا، جس کے نتیجے میں یہ سب کچھ ہوا۔ دراصل ان سب جو بھی نقصانات ہوئے ہیں ان دو بڑے اداروں کے، اس کے اندر گو کہ حکومتی پالیسیوں نے بھی اہم کردار ادا کیا ہے ان کو خراب کرنے میں، ان کو لیٹ ڈاؤن کرنے میں، لیکن ہماری قوم، ہمارے لوگ، ہمارے مزدوروں کی حقوق کی تنظیمیں، ہمارے آفیسرز کی حقوق کی ایسوسیشنز نے بہت اہم کردار ادا کیا ہے ان کو تباہ کرنے میں۔ جہاں سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہر وقت کاٹن کے سوٹ پہن کر گھومتے رہتے تھے، یونین بازی کرتے رہتے تھے، وہ سیاستدان بنے ہوئے تھے، وہ کسی بھی صورت میں عام ورکر کی طرح یا عام آفیسر کی طرح نارمل انداز میں ایک ملازم کی طرح کام کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، ہر کوئی حاکم بن گیا تھا، جس کا نتیجہ آپ کے سامنے آ چکا ہے۔ جمہوریت کے ثمرات آپ کے سامنے آ چکے ہیں۔ چونکہ ہماری قوم ابھی تک، پاکستانی قوم، ہر چیز کا ناجائز فائدہ اٹھاتی ہے، ہم سیاستدانوں کو، حکمرانوں کو، آفیسروں کو گالیاں دیتے رہتے ہیں، لیکن سچ یہ ہے کہ ہم لوگوں کو جہاں جدھر جس جگہ موقع ملتا ہے وہاں افراتفری پھیلانے میں، تباہی مچانے میں، لوٹا ماری کرنے میں، چور بازاری مچانے میں، قومی اداروں کو تباہ کرنے میں ہم میں سے کوئی بھی پیچھے نہیں رہتا۔ لہٰذا یہ ہے کہ آج ہمیں یہ دن دیکھنا پڑ رہا ہے، لیکن اگر جمع تفریق کی جائے تو یہ بات واضح ہے کہ تمام ادارے فوجی دور کے اندر، فوجی حکومتوں کے ادوار کے اندر زیادہ منافع بخش رہے، اور جیسے ہی سیاسی حکومتیں آئیں تو یہ ادارے نقصان میں چلنے پڑے، شروع ہو گئے۔ تو بہرحال یہ سوچنے کی بات ہے، اس پہ غور طلب بات ہے، اور ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی اصلاح کریں، اپنے نظریات کو بلند کریں اور ذاتی مفادات پر قومی مفاد کو ترجیح دیں۔ پاکستان زندہ باد۔